कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया को हलाक कर रख दिया है। इस वक्त पूरी दुनिया का मुआशी और मुआशरती निज़ाम मुंजमद हुआ पड़ा है। मुल्कों ने लेन देन और ट्रांसपोर्ट का मुकम्मल बाइकाट किया हुआ है। शहरों में लॉकडाउन को 40 रोज़ से भी ज़्यादा हो गए हैं और ये बात हर ज़ी शऊर जानता और समझता है कि ऐसा सिर्फ इस वजह से है कि कोरोना वायरस के मुमकिना फैलाव को रोका जा सके, इसको कम किया जा सके। मगर इतनी ज़्यादा वास्ती तदाबीर के बावजूद कोरोना की वबा रुकने का नाम नहीं ले रही। लगभग 30 लाख लोग कोरोना का शिकार हो चुके हैं और मरने वालों की तादाद 2.25 लाख के करीब है। सिर्फ यही नहीं, मौशी माहिरीन का ये भी कहना है कि अगर कोरोना की वबा पर काबू ना पाया गया तो दुनिया की मईशत इस कदर तबाह हो जाएगी कि भूख और अफलास की वजह से हलाकतें होना शुरू हो जाएंगी और ग्राफ मजीद बढ़ता ही चला जाएगा। कोरोना वायरस का ही एक कमाल है जिसकी वजह से आलमी मंजरनामा बदलता जा रहा है। महमूद व अयाज एक ही सफ़ पर आ खड़े हुए हैं। तरक्की याफ्ता सुपर पावर्स और तरक्की पजीर ममालिक, हर कोई बेबस दिखाई दे रहा है। कोरोना वायरस की वजह से होने वाली आलमी तब्दीलियों का जायज़ा हर आम इंसान की आंख देख रही है, उसका मुशाहिदा कर रही है। आप देख रहे हैं सोचीफाई और मैं हूं सुहेब बाजवा और आज की वीडियो में हम कोरोना वायरस के आफ्टर इफेक्ट्स पर बात करेंगे। कोरोना के आफ्टर इफेक्ट्स क्या हैं और मज़ीद क्या हो सकते हैं। कुछ लॉन्ग टर्म आफ्टर इफेक्ट्स का तज़किरा करेंगे, कुछ शॉर्ट टर्म, कुछ पॉजिटिव और कुछ नेगेटिव। इससे पहले कि बात आगे बढ़ाई जाए, चैनल पर आने वाले नए नाज़रीन, नए दोस्तों से दरख्वास्त है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली मज़ीद वीडियोस बर वक्त आपको मिल सकें और हमारी हौसला अफजाई भी हो। तमहीद बांधे बगैर वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले कोरोना के पॉजिटिव या मुस्बत इफेक्ट्स पर नज़र डालते हैं। कोरोना वायरस का सबसे पहला पॉजिटिव आफ्टर इफेक्ट नेचर हीलिंग है, यानी कुदरत खुद को प्योर कर रही है। इंसानी एक्टिविटीज़ की वजह से नेचर में आलूदगी की जो मिलावट पिछली कई दहाइयों से हो रही थी, कोरोना की वजह से लॉकडाउन हुआ और लॉकडाउन की वजह से ह्यूमन एक्टिविटीज़ बंद हो गई और कुदरत को एक सुनहरी मौका मिल गया खुद को पाक करने का, खुद को साफ करने का। ज़मीन अपने आप को किस तरह साफ कर रही है, इसका अंदाज़ा सैटेलाइट और नॉर्मल कैमरा से ली गई तस्वीरों से बखूबी लगाया जा सकता है। इटली, चाइना के इंडस्ट्रियल सिटीज़ समेत दुनिया के बहुत से दीगर बड़े सनती शहरों में आसमान से धुएं और गर्द के बादल छट चुके हैं। हवा में मौजूद जहरीली गैसों जैसे कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड का लेवल बहुत तेज़ी से कम हो रहा है। चंद हफ्तों में ही एयर क्वालिटी 30% तक इम्प्रूव हुई है और सिर्फ हवा ही साफ नहीं हुई, समुद्रों का पानी भी लॉकडाउन की वजह से बहुत ज़्यादा साफ हो चुका है। ये वीडियो इस बात का अमली सबूत है। पिछले 30 सालों में ना ही किसी ने इटली की वीनस नदी का पानी इतना क्लियर देखा है और ना ही इटली के दरियाओं में किसी ने डॉल्फिन्स को बिल्कुल किनारों पर देखा है। ज़मीन को इस लॉकडाउन की वजह से पिछले कुछ अरसे में लगने वाले ज़ख्म भरने का सुनहरी मौका मिल गया है, जैसे अमेज़न में आग का लग जाना, फैक्ट्रियों कारखानों के दिए हुए तोहफे, जंगों के नाम पर बरसाया जाने वाला बारूद का दाग, ज़मीन सब साफ कर रही है। लॉकडाउन का दूसरा पॉजिटिव इफेक्ट जो बज़ाहिर नज़र आना शुरू हुआ है वो वाइल्ड लाइफ की आज़ादी और कॉन्फिडेंस है। एक लंबे अरसे से इंसानों ने वाइल्ड लाइफ के साथ इंतहाई नारवा सलूक रवा रखा है। स्क्रीन पर चलती ये तस्वीर इस चीज़ की गवाही दे रही हैं कि इंसान ने वाइल्ड लाइफ को किस कदर जुल्म का निशाना बनाया है। मगर लॉकडाउन के बाद नक्शा उल्ट हो गया है। जंगली हयात को पहली दफ़ा इंसानी आबादी के अंदर देखा गया है और वो भी पूरे सुकून के साथ, इत्मीनान के साथ,
بغیر کسی ڈر اور خوف کے۔ ناظرین، یہ برطانیہ کی گلیاں ہیں اور یہاں جنگلی بکریاں پہلی دفعہ شاید اپنی پکنک انجوائے کر رہی ہیں۔ یہ بھارت ہے، ہمارا پڑوسی دیش۔ یہاں بھی جنگلی جانوروں کو شہری آبادی میں اکثر دیکھا جانے لگا ہے۔ اور تو اور پاکستان جیسا ملک جہاں جنگلات نہ ہونے کے برابر ہیں، اور یہاں کی وائلڈ لائف 1990s میں کبھی کبھار خبروں کی زینت بنتی تھی کہ آج فلاں جگہ پر چیتا دیکھا گیا اور فلاں جگہ پر بھیڑیا وغیرہ وغیرہ۔ مگر لاک ڈاؤن کے اسپیشل موقع کو انجوائے کرنے چیتے بہت سی جگہوں پر دیکھے جا رہے ہیں، اور فارسٹ ڈپارٹمنٹ کو بھی تھوڑا سا ہوش آ ہی گیا ہے اور اس نے چیتوں کی گنتی کا کام بھی شروع کیا ہے۔ یہ اسرائیل کا تل ابیب ایئرپورٹ ہے اور یہاں ایک مادہ بطخ اپنے چوزوں کو رن وے ٹریک کی سیر کرواتی نظر آ رہی ہے۔ یہ تصویر رشیا کی ہے، جہاں ایک بھالو گھر کی کھڑکی سے انسانوں کا شکریہ ادا کر رہا ہے یا پھر انسانی بے بسی سے لطف اندوز ہو رہا ہے۔ اس وبا کا تیسرا پازیٹیو آفٹر افیکٹ تھوڑا لانگ ٹرم ہے، وہ جلدی نظر نہیں آئے گا۔ ہم میں سے بہت سے لوگوں نے یہ الفاظ سن رکھے ہوں گے کہ سروائیول آف دی فٹیسٹ، مطلب دنیا میں جیتتا وہی ہے جو طاقتور ہوتا ہے۔ اس وبا سے جو لوگ بچ جائیں گے یا پھر صحت یاب ہو جائیں گے وہ فٹیسٹ ہوں گے، اور جو نئی کمیونٹی وجود میں آئے گی اس کا نظام دفاع پہلے کی نسبت زیادہ مضبوط ہوگا۔ کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کا چوتھا پازیٹیو ایفیکٹ جو سمجھ میں آتا ہے وہ یہ کہ اس وقت دنیا میں لگ بھگ 8 ارب انسان ہیں، جن میں سے 4.5 ارب ایسے ہیں جنہیں پرسنل ہائیجین، صفائی ستھرائی کا علم نہیں۔ اگر علم ہے بھی تو وہ لوگ عمل سے محروم ہیں۔ مگر کرونا کی وجہ سے انسانوں کو ہائیجین کا بھولا ہوا سبق اچھی طرح یاد ہو گیا ہے۔ اب تھوڑی نظر ڈالتے ہیں نیگیٹو آفٹر ایفیکٹس یا منفی اثرات کی۔ کرونا وائرس کی وبا کا سب سے بڑا نیگیٹو آفٹر ایفیکٹ عالمی معیشت کو بیک گیئر کا لگنا ہے۔ ورلڈ اکانومی اپنی تاریخ کے سب سے بدترین کرائسس میں ہے۔ انڈسٹریز بند ہونے کی وجہ سے کروڑوں لوگ اپنا ذریعہ معاش کھو چکے ہیں۔ حکومتی سطح پر اگر بات کی جائے تو پیٹرول وہ آئٹم ہے جو عالمی معیشت میں ایک ترازو کی حیثیت رکھتا ہے۔ دنیا کا سارا ٹریڈ ڈالر میں ہوتا ہے اور پیٹرول وہ پیمانہ ہے جس نے ڈالر کو مضبوط یا کمزور کرنا ہے۔ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت سی پیٹرولیم کمپنیز دیوالیہ ہو چکی ہیں اور حالات اس قدر بدترین ہو جائیں گے کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ دنیا کی تاریخ میں پہلی دفعہ یہ انہونی ہوئی ہے کہ پیٹرول کی قیمت منفی میں چلی جائے، اور ایسا حال ہی میں پیٹرول کے ساتھ ہوا بھی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پیٹرول بیچنے والے مفت میں پیٹرول بیچ رہے تھے اور خریدنے والے کو اپنی جیب سے پیسے بھی ادا کر رہے تھے۔
دوسری عالمی جنگ کے بعد دنیا میں یہ پہلی دفعہ ہے کہ اکانومی کا اتنا برا حال ہوا ہو۔ اور یہاں ایک اور بات واضح کرتے چلیں کہ ورلڈ وار 2 کے بعد پرانا معاشی نظام کمیونلزم ختم ہو گیا تھا اور آج کی سپر پاور نے موجودہ معاشی نظام متعارف کروایا تھا اور دنیا کو اپنا محتاج بنا لیا تھا۔ 1945 سے قبل دنیا کا ٹریڈ سونے یا چاندی میں ہوا کرتا تھا، مگر 1945 میں ورلڈ بینک اور IMF کی بنیاد رکھی گئی اور یہ دو آرگنائزیشن UN کا معاشی ڈھانچہ ہے۔ اور UN کا وجود بعد میں رکھا گیا تھا، پہلے اس کا اکانومک سٹرکچر ہی ڈیولپ کیا گیا تھا، پلان کیا گیا تھا۔ UN پر تفصیلی ویڈیو ہم پہلے آپ کو دکھا ہی چکے ہیں۔ 1945 سے شروع ہونے والا کیپٹلزم کا یہ معاشی نظام اپنی تاریخ کے سیاہ ترین دور سے گزر رہا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے پھیلنے والی بھوک اور افلاس کی لہر کو روکنے کے لیے اس معاشی نظام کو بھی تبدیل کرنا پڑے۔ اس وبا کا ایک آفٹر ایفیکٹ ایسا بھی ہے جسے ہم سم ہو نیگیٹو اور کچھ پازیٹیو بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس وبا نے انسانوں کو سوشل ڈسٹینسنگ کا سبق دیا ہے، جس کی وجہ سے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی فیلڈ میں کافی تیزی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ چین میں تو لاک ڈاؤن کے دوران روبوٹس نے ہوم ڈیلیوری تک کی سروس پرووائڈ کی ہے۔ روبوٹکس اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی وجہ سے سوسائٹی میں ایڈوانسمنٹ تو آئے گی، مگر اس کی وجہ سے دنیا میں نوکریوں کا تناسب کافی کم ہو جائے گا، مگر یہ باتیں ابھی بہت دور کی۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں تاکہ ہم اپنے کانٹینٹ کو مزید بہتر بنا سکیں۔